أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ انعام آیت نمبر 106 کا ترجمہ. اتبع ما اوحی الیک من ربک. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پیروی کیے جاؤ تم اس کی جو وحی کیا گیا ہے تم پر تمہارے رب کی طرف سے. لا الہ الا ہو واعرض عن المشرکین. نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے، اور منہ پھیر لو شرک کرنے والوں سے. استغفر اللہ. اتبع ما اوحی الیک من ربک لا الہ الا ہو واعرض عن المشرکین. استغفر اللہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس وحی کی پیروی کیے جاؤ جو تم پر تمہارے رب کی طرف سے نازل ہوئی ہے، کیونکہ اس ایک رب کے سوا کوئی خدا نہیں ہے، اور ان مشرکین کے پیچھے نہ پڑو. استغفر اللہ. اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. آمین. بسم اللہ علی دینی ونفسی وولدی واہلی ومالی. آمین. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. اللهم اكفنيهم بما شئت. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله، ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ، ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو اور تمام متعلقین اور متعلقات کو شرک کی لعنت سے بچا. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابی واہل بیتی اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 25/7/2017. اللہ اکبر.